بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل ورلڈ فلاور. فرینڈس, آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی کوئی خوبصورت اور بہت ہی کوئی لیٹسٹ طرح کے ڈیزائنز اور آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. بہت ہی کوئی پیارے اور خوبصورت طرح کے فلاور ڈیکوریشنز ہیں, بہت ہی کوئی یونیک اور ڈیسنٹ لگتے ہیں جو کہ آئی ہوپ دیٹ یو آل آر انجوائنگ مائی ویڈیو. If you are enjoying my video, then write in the comment section that which picture did you like very much. And friends, ye dekhiye ye kitna khoobsurat tarah ka design hai, bahut hi unique lag raha hai. Ummeed karti hu ki aap logon ko bhi acha lag raha hoga. And as usual, you know that the fresh flowers refreshes our minds, then you do the any activity with it. اینڈ فرینڈس, دیکھیں یہ بھی کتنا کوئی خوبصورت طرح کا ڈیزائن ہے, بہت ہی کوئی یونیک لگ رہا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی اچھا لگ رہا ہوگا. اینڈ ٹو واچ مائی فل ویڈیو, دین یو گیٹ دا ویری یونیک آئیڈیاز اباؤٹ بیوٹیفل ٹائپ آف فلاور ارینجمنٹس. Never forget to subscribe my channel. And ہمارے چینل کا مقصد آپ لوگوں کو صرف اور صرف آئیڈیاز دینا ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ ان آئیڈیاز سے آپ لوگ بھرپور طریقے سے فائدہ ضرور اٹھائیں گے. اینڈ کائنڈلی کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ مجھے یہ ضرور بتائیے گا کہ نیکسٹ ویڈیو میں کیا دیکھنا چاہیں گے, کیا دیکھنا پسند کریں گے. انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے میں نیکسٹ ویڈیو میں وہی لے کر آؤں گی جو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں گے. اینڈ نیور فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل, لائک مائی ویڈیو, اینڈ کمنٹ آن مائی ویڈیو, اینڈ شیئر مائی ویڈیو, اینڈ پریس دا بیل آئیکن ٹو گیٹ دا نوٹیفیکیشنز آن. وین یو پریس دا بیل آئیکن دین یو گیٹ مائی آل ویڈیوز نوٹیفیکیشنز آن. And if you are a new subscriber in our channel, then visit our channel now. Our channel provides really beautiful and most adorable and elegant ideas about beautiful type of flower decorations. There are many types of flower decorations. There are fresh flower decorations, artificial flower decorations, dry flower decorations, and many other different and pretty gorgeous varieties of flower arrangements collection in our channel. Then visit our channel now and watch our previous videos. Thanks for watching my video. Meet in the next video. Take care and Allah.